बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अब बढ़ते हैं आज की ताज़ा तरीन वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। इंडोनेशिया की एयरलाइन ने पाकिस्तान के लिए फजाई ऑपरेशन शुरू करने का फैसला कर लिया, जिसके लिए पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इजाजतनामा भी जारी कर दिया। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान की मस्बत पॉलिसियों के समारात आना शुरू हो गए। इंडोनेशिया की एयरलाइन ने भी पाकिस्तान के लिए फजाई ऑपरेशन शुरू करने का फैसला कर लिया। तर्जमान सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान की मंजूरी के बाद सिविल एविएशन अथॉरिटी ने इंडोनेशिया की एयरलाइन को पाकिस्तान में लैंड करने की इजाजत दे दी। इसराइल बहरीन का ताल्लुकात को मामूल पर लाने का ऐलान। इसराइल और बहरीन के ताल्लुकात मामूल पर लाने के ऐलान के एक रोज बाद दोनों मुल्कों के वज़ीर खारजा ने फोन पर राब्ता किया और तारीखी मुआहदे पर एक दूसरे को मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फरोग के लिए ताल्लुकात को आगे बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे, करप्ट वज़ीर आज़म के नारे, मुस्ताफी होने का मुतालबा। इतलात के मुताबिक मकबूजा फलस्तीन के हजारों सेहूनियों ने गुज़िश्ता शब भी नेतन्याहू की माली बदअनवानियों के खिलाफ मुजाहरे करते हुए इनकी फौरी बरतरफी का मुतालबा कर दिया। ख्याल रहे कि वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरों में दिन ब दिन शिद्दत आती जा रही है और हालिया महीनों के दौरान तिल अबीब में सेहूनी वज़ीर आज़म के खिलाफ मुजाहरे मामूल बनते जा रहे हैं। अमेरिका और कब्रस और दूसरी तरफ तुर्की की बहिरा रूम में फौजी मशकें, तुर्क सदर का मुखालफिन को सख्त पैगाम। इतलात के मुताबिक बहिरा रूम में तुर्की और उसके पड़ोसी मुल्कों के दरमियान हालिया कशीदगी के बाद कब्रस और अमेरिका ने नई फौजी मशकें शुरू कर दी हैं, जबकि दूसरी तरफ तुर्क फौज की मशकें भी जारी हैं। ख्याल रहे कि तुर्की, यूनान और कब्रस मुश्तरका बहिरा रूम में तेल और गैस के वसाइल के तनाज़े में उलझे हुए हैं। मुज़ाकरात से मसला न हल होने की वजह से तीनों ममालिक एक दूसरे के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों की धमकियां दे रहे हैं। सऊदी अरब वापसी के लिए दो अहम शराइत मुकर्रर। सऊदी हकाम ने सऊदी अरब आमद के लिए दो शराइत मुकर्रर कर दी हैं, जिनका ताल्लुक कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए है। ये शराइत सऊदी अरब पहुंचने वाले मकामी अफराद और गैर मुल्की शहरियों पर लागू होंगी। सऊदी वेबसाइट के मुताबिक सऊदी वजारत दाखिला ने कहा है कि मुमलिकत आते वक्त सऊदी शहरियों समेत जीसीसी ममालिक और गैर मुल्कियों पर कोरोना वायरस की वबा को फैलने से रोकने के लिए मुकर्ररा हिफाजती ज़वाबित लागू किए जाएंगे। हकाम के मुताबिक सऊदी अरब आमद के लिए दो शराइत मुकर्रर की गई हैं। पहली शर्त यह है कि जीसीसी का शहरी या गैर मुल्की कोरोना वायरस से पाक हो। इसके लिए इसे पीसीआर करवाना होगा। पीसीआर की रिपोर्ट सऊदी अरब पहुंचने से 48 घंटे तक की हो। अगर ज्यादा वक्त गुजर गया तो रिपोर्ट गैर मौसर होगी। भारत में हिज़्ब इख्तिलाफ के किसी रहनुमा की जानिब से कोरोना वायरस के बहरान के तनाज़ुर में फैली बद इंतजामी के हवाले से मोदी हुकूमत पर शदीद नुक्ताचीनी का सिलसिला जारी। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा और साबिक सदर राहुल गांधी ने कोविड-19 वबा के सिलसिले में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर बराह रास्त तनकीद करते हुए कहा है कि इनके गरूर की वजह से ये वबा मुल्क भर में फैल गई है। सऊदी अरब ने उम्रे पर आयद पाबंदी हटाने का फैसला कर लिया। सऊदी वजारत दाखिला के मुताबिक सऊदी अरब ने 1 जनवरी 2021 से शहरियों के लिए बर्री, बहरी और फजाई रास्तों पर सफरी सरगर्मियों के लिए ट्रैफिक सिस्टम बहाल करने का ऐलान कर दिया। सऊदी वजारत सेहत का कहना है कि 1 जनवरी 2021 से शहरियों की हर तरह की आमदोरफ्त के लिए जमीनी, बहरी और फजाई रास्ते खोलने का ऐलान किया गया है, लेकिन कोरोना एसओपीज और एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। ओमान ने बहरीन के इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के फैसले का खैर मकदम कर दिया। बरतानवी खबरसां अदारे के मुताबिक ओमान के सरकारी मीडिया से जारी करदा हुकूमती बयान में कहा गया है कि उम्मीद है कि कुछ अरब ममालिक के जरिए अख्तियार किया गया ये नया रास्ता फलस्तीनी जमीन पर इसराइली कब्जे के खात्मे और मशरक़ी यरूशलेम के साथ दारुल हुकूमत के तौर पर एक आजाद फलस्तीनी रियासत के क़याम पर मबनी अमन कायम करने में मावन साबित होगा।
حکومت نے حمزہ شہباز کی جیل سے ہسپتال منتقلی کی درخواست مسترد کر دی۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کی جیل سے ہسپتال منتقلی کی درخواست مسترد۔ نیوز رپورٹ کے مطابق وزیر داخلہ سے حمزہ شہباز کو کورونا کے باعث اتفاق ہسپتال منتقل کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات عمران علی گورایا نے کہا ہے کہ درخواست میں حمزہ شہباز کی میڈیکل رپورٹس منسلک کی گئی تھی، تاہم حکومت نے حمزہ شہباز کی جیل سے ہسپتال منتقلی کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ رشتی اسپیشل اکنامک زون کی ڈیولپمنٹ کے لیے معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ معاہدوں پر دستخط کی تقریب وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگی۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے اپنے ٹویٹر میں کہا ہے کہ چائنا روڈ اینڈ برج کنسٹرکشن کمپنی خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ شراکت دار ہوگی۔ فیصلہ آباد کے بعد یہ دوسرا اسپیشل اکنامک زون ہوگا۔ ان کا کہنا ہے کہ خصوصی اقتصادی زون کے قیام سے انڈسٹریالائزیشن کو فروغ ملے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ آج ہم لاکھوں بچوں کے اسکول میں واپس آنے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا ہے کہ ہر بچے کی حفاظت یقینی بنانا ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ہماری ترجیح اور ذمہ داری ہے کہ ہر بچہ محفوظ طریقے سے اسکول جائے اور یقینی بنایا جائے کہ اسکول آپریشن صحت عامہ کے تحفظ کے اصول کے مطابق ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ کل جماعتی کانفرنس کی تاریخ طے ہو چکی۔ 20 ستمبر کو اے پی سی میں تمام معاملات پر گفتگو ہوگی۔ جب تک ٹھوس فیصلے نہیں ہوں گے، روایتی فیصلوں سے فائدہ نہیں ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار مولانا فضل الرحمان نے کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت کی رہائش گاہ پر ان کی عیادت کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما نے کہا ہے کہ اپوزیشن کی کل جماعتی کانفرنس کی میزبانی پیپلز پارٹی کر رہی ہے۔ ٹھوس قسم کے فیصلے نہ ہوئے تو روایتی قراردادوں کی کوئی اہمیت نہیں۔ مریم نواز کا اے پی سی میں نہ جانے کا فیصلہ۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی اور مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اپوزیشن جماعتوں کی آل پارٹیز کانفرنس میں نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ذرائع کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اے پی سی میں نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ شہباز شریف وفد کے ساتھ اے پی سی میں شرکت کریں گے۔ ذرائع کا مزید کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کا 7 رکنی وفد اے پی سی میں شرکت کرے گا۔ اے پی سی میں وفد کی قیادت اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کریں گے۔ برطانیہ سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے اچھی خبر۔ برطانوی ایئر لائن نے 10 دسمبر سے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق برطانیہ کی ایئر لائن نے 10 دسمبر سے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں ایئر لائن انتظامیہ کی جانب سے پروازوں کا شیڈول بھی جاری کر دیا گیا۔ سعودی ولیعہد کا الریاض کی تاریخی عمارتوں کی مرمت اور بحالی کا حکم۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے دارالحکومت الریاض میں موجود قومی تاریخی ورثے کی حامل تمام عمارتوں کی مرمت اور ان کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ چین نے امریکی وزارت دفاع کی وارننگ مسترد کر دی۔ چینی وزارت برائے قومی دفاع نے امریکہ پر الزام عائد کیا ہے کہ اس نے اپنی سالانہ کانگریشنل رپورٹ میں چینی فوجی پالیسی کو مسخ کر کے پیش کیا۔ چینی وزارت دفاع کے ترجمان نے امریکی وزارت دفاع کی اس رپورٹ کو اشتعال انگیزی قرار دے دیا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اس طرح کے اقدامات سے دونوں ملکوں کے فوجیوں کے باہمی تعلقات بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اسرائیل اور بحرین کا براہ راست پروازیں چلانے کا اعلان۔ دونوں ملکوں کے درمیان اب بہت جلد فضائی ٹریفک بحال کر دی جائے گی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے بڑا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ اسرائیل اور بحرین کے درمیان معمول کے تعلقات استوار ہونے کے بعد پروازیں چلائی جائیں گی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایک بیان میں دونوں ملکوں کے درمیان اب بہت جلد فضائی ٹریفک بھی بحال کر دی جائے گی۔ عمان پہنچنے والوں کے لیے سخت ہدایت جاری۔ عمان نے 1 اکتوبر 2020 سے بین الاقوامی پروازیں بحال کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور اس حوالے سے عمان آنے والوں کے لیے تفصیلی ہدایت نامہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔
ٹائمز آف عمان کی رپورٹ کے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ عمان پہنچنے والے تمام مسافروں کے پاس ہیلتھ انشورنس لازمی ہونی چاہیے، جس میں کم از کم 30 دن تک کے لیے کووڈ-19 اور دوسری بیماریوں کے علاج کے اخراجات شامل ہوں۔ عمان پہنچنے والے اور عمان سے سفر کے لیے جانے والے تمام مسافروں کا درجہ حرارت ایئرپورٹ پر چیک کیا جائے گا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔